بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ہم روز آپ بھائیوں کے لیے بہت ساری گاڑیوں کی ریویوز لے کر آتے ہیں، جس پہ ہماری کافی ساری محنت لگتی ہے۔ آپ ہمیں ہمارے محنت کا بدلہ چینل کو سبسکرائب کر کے دے سکتے ہیں، تو پلیز چینل کو سبسکرائب لازمی کریے گا۔ آج کی ویڈیو سوزوکی بولان 2009 ماڈل کے اوپر ہے۔ سی این جی پیٹرول دونوں پر یہ گاڑی آن ہے، یوز کنڈیشن ہے، کراچی رجسٹر ہے۔ اس گاڑی کی جو موجودہ لوکیشن ہے وہ کے پی کے مانسہرہ ہے۔ کے پی کے مانسہرہ میں یہ گاڑی اس وقت موجود ہے، تو جو میرے دوست کے پی کے سے یا مانسہرہ سے تعلق رکھتے ہیں ان کے لیے یہ گاڑی زبردست ہے۔ 2009 ماڈل ہے، اور اس میں جو اہم بات ہے، اس گاڑی کو مکمل شاور کیا گیا ہے، لیکن یہ گاڑی سیل بائی سیل ہے، مطلب یہ گاڑی اس کی ڈینٹل گاڑی نہیں ہے، صرف فریش لک دینے کے لیے اس کو شاور کیا گیا ہے۔ تو جو بھائی اس گاڑی کو لینے میں سنجیدہ ہے یا اس گاڑی کو لینے کے اوپر سوچ رہے ہیں، تو میں ان کے جو اونر کا نمبر ہے وہ میں نیچے ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں، وہاں سے اونر کا نمبر لے کر ان سے آپ ڈائریکٹ بات کر سکتے ہیں۔ اونر کی جو ڈیمانڈ ہے وہ 6,70,000 روپے ہے، لیکن یہ فائنل ڈیمانڈ نہیں ہے، اس میں کمی پیشی ہوگی۔ آپ کو آخر میں یہی ہماری گزارش ہے، اگر آپ کو یہ گاڑی سمجھ میں آتی ہے تو آپ ایسے بندے کو ساتھ لے کر جائے جن کو گاڑیوں کی سمجھ بوجھ ہو، تاکہ وہ گاڑی کو مکمل چیک کرنے کے بعد آپ کو یہ مشورہ دے کہ یہ گاڑی آپ کو لینے چاہیے یا نہیں۔ تو ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہم آپ کے لیے اچھی سے اچھی گاڑی لے کر آئے، جو ریٹ میں بھی تھوڑی بہت مطلب آپ کے پہنچ میں ہو۔ تو ہم یہی کوشش کرتے ہیں، اور اس کوشش میں ہمارا کافی ساری محنت لگتی ہے۔ تو آپ ہمیں ہمارے محنت کا بدلہ چینل کو سبسکرائب کر کے دے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ خدا حافظ، فی امان اللہ، السلام علیکم۔